أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بہت ہی معزز اور محترم علماء کرام، اور ہماری مختلف صوبائی جمعیتوں کے انتہائی معزز ذمہ داران، خاص طور پر صوبہ کرناٹکا اور گوا کے ناظم اعلیٰ محترم جناب اسلم خان صاحب، اور اس صوبہ آندھرا کے ناظم اعلیٰ محترم جناب مولانا عبدالغنی صاحب عمری، اور ہم سب کے بزرگ اور صوبائی جمعیت اہل حدیث تامل ناڈ و پہاڑی چری کے امیر محترم محترم جناب مولانا عبداللہ حیدرآبادی مدنی حفظہ اللہ و تولہ، اور آپ کے بہت ہی محبوب خطیب محترم جناب مولانا اعجاز ندوی حفظہ اللہ، اور جن کو آپ سماعت فرما رہے تھے، اور جماعت کی ایک عظیم الشان اور قدیم ترین اور سلفیت کی مناد اور معروف ادارے، جس کے چشم و چراغ اور جس کے فضلہ اور ابنا ہندوستان کے خطے خطے میں پھیلے ہوئے ہیں، اللہ جل شانہ اس ادارے کو قائم و دائم رکھے اور اپنی تمام طرح کی نعمتوں سے اسے سرفراز فرماتا رہے. جامعہ محمدیہ رائے درگ کے ناظم محترم جناب مولانا اشرف فیضی صاحب، اور بہت سے معزز علماء کرام جو یہاں حاضر ہیں، اور تازہ تازہ ڈاکٹر محمد الیاس صاحب عمری مدنی حفظہ اللہ، اور دیگر تمام معززین و محترمین، ہمارے ناظم اجلاس، اور اس رام کپم کے
کی جماعت کے انتہائی باغیرت باہمت باحوصلہ نوجوانوں اور انتہائی باغیرت اور ہمت والے دور اندیش بزرگوں اور ساتھیوں اور اس کے نوجوانوں اور خاص طور پر ہماری ملت کی ہماری جماعت کی ماں اور بہنوں اور اس عظیم الشان خطے کے جو اپنی رواداری کی وجہ سے اپنی بھائی چارگی کی وجہ سے اپنی قومی یکجہتی کی وجہ سے اور اس علاقے اور خطے کی تعمیر و ترقی کی وجہ سے ہمارے تمام برادران وطن اور تمام طرح کے ادیان و مذاہب کے بسنے والے دینی اور بھائیوں جو باہم شیر و شکر ہو کر کے رہتے ہیں اور ملک کی ترقی کے لیے عوام کی بھلائی کے لیے جنتا کی بھلائی کے لیے امن و سکون اور شانتی کو ہر طریقے سے محفوظ رکھنے کے لیے اور خود اپنے آپ کو مامون رکھنے کے لیے ہر طرح کے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنے والے دینی اور ملی بھائیوں انتظامیہ کے لوگوں جن کی درد مندی کو ہم نے دیکھا ہے اور جو بہت کھلے دل سے ہر طرح کے اچھے کام میں ساتھ دیتے ہیں اسی طریقے سے ہم یہاں کے جو سیاسی سوچ بوجھ رکھتے ہیں سماجی خدمات انجام دیتے ہیں ایسے تمام بھائیوں کا خواہ وہ مسلمانوں میں سے ہیں جماعت کے لوگ ہیں یا کسی بھی مذہب اور دھرم یا ورگ سے تعلق رکھتے ہیں ان تمام بزرگوں سے تمام بھائیوں سے مخاطب ہیں خاص طور پر ملت کے ان نونہالوں سے جو ہماری مستقبل کے امید ہیں اور آنے والے دنوں کے حقیقی طور پر وہی مناد بھی ہیں معمار بھی ہیں اور بانی اور اجالے کار بھی ہیں اللہ جل شانہ ان سب کی حفاظت فرمائے اور سب کو اپنی صحیح معنی میں اپنی مرضیات کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق ارزانی فرمائے اور جن علماء کرام نے جس حیثیت سے بھی جس زبان میں بھی اللہ جل شانہ کا پیغام پہنچانے کی کوشش کی ہے اللہ جل شانہ اس کو قبول فرما لے اور ہم سب کے لیے اس کو باعث رحمت بنائے ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنائے اور صحیح کتاب و سنت کی روشنی میں جو جماعت اہل حدیث کا ترہ امتیاز ہے کہ وہ کتاب و سنت کی روشنی میں اللہ کا پیغام اللہ کی امانت اس کے بندوں تک پہنچاتی ہے صحیح معنی میں اس سے ہم کو مستفید ہونے کی توفیق ارزانی فرما دے علماء کرام بڑی کاوشیں کرتے ہیں بڑی محنتیں کرتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کے پیغام کو منوان کتاب و سنت سے اخذ کر کے عوام کے سامنے اپنے بھائیوں کے سامنے بڑی درد مندی کے ساتھ پیش فرماتے ہیں ہمارا فرض ہے کہ اس میں سے ایک ایک بات کو اپنے پلو سے بات کر کے رکھیں اور امانت سمجھ کر کے اپنے قلب و جگر میں اس کو جگہ دیں اور عملی زندگی میں اس کو نافذ کرنے کی کوشش کریں جلسے کا کی صدارتی خطاب کا یا جلسے کے عام مقاصد کا یا اتنے بڑے پنڈال کے سجانے کا یا بہت دور دراز سے ہمارے تمام کاموں سے اپنے علائق سے اپنے گھر بار کے چھوڑ کے آنے کا صرف یہی ایک مقصد ہے کہ ہم یہاں آ کر کے اپنی زندگی کو سنواریں اور اپنے آپ کو صحیح طریقے سے ایمان والا اسلام والا انسانیت والا اور سارے سنسار کا بے خواہ بننے والا اپنے آپ کو بنائیں ان جلسوں کا یہی حاصل ہے اور یہ ہم نے حاصل کر لیا تو ہماری یہ کانفرنس کامیاب سمجھی جائے گی آج کل بھیڑ بھاڑ کو بڑے تم تراک کو اور بہت ساری خارجی چیزوں کو کامیابی کا ذریعہ سمجھا جاتا ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک حدیث پاک آپ نے یاد کر لی ہمارے بعض خطبہ نے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے بہت سنہرے الفاظ میں بہت بہترین واقعات اور حکایات بیان فرمائے ہیں اگر ایک واقعے کو لے کر کے اپنی زندگی میں نافذ کر لیں تو یقین جانئے کہ کسی بہت بڑے اجتماع کی ضرورت نہیں پڑے گی یہی جلسے کی کامیابی کا سب سے بڑا ذریعہ ہوگا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صاف صاف فرماتے تھے کہ فلاں کامیاب ہو گیا صرف ایک حدیث سنائی تھی اور آپ نے اس حدیث کا ایک ٹکڑا سنایا تھا اور کہا کہ یہ کامیاب ہو گیا اگر کسی کو جنتی انسان دیکھنا ہو کامیاب انسان دیکھنا ہو تو دیکھو یہ چلا جا رہا ہے یہ کامیاب ہو گیا یہی اصل کسی تقریر کا ایک شخص کے سامنے تقریر کر رہے ہیں ایک آدمی کی طلب پر تقریر
آپ فرما رہے ہیں پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس نے کہا کہ لا ازید علی ولا انقص، اے اللہ کے رسول میں اس میں ایک لفظ نہ زیادتی کروں گا نہ کمی کروں گا. یہ صرف نہیں کہ یاد کر لیا ہے، اس میں الفاظ میں ڈھنگ سے یاد ہے، اس کو میں آگے پیچھے نہیں کروں گا، بلکہ وہ یقین دلا رہے تھے اے اللہ کے رسول میں جتنا کچھ آپ نے بتایا اسی پر عمل پیرا رہوں گا، اور ثابت کیا پوری زندگی میں کہ ایک ذرہ برابر ادھر نہیں ہوئے. اسی لیے اللہ جل شانہ نے خوشخبری سنائی، ان الذین قالوا ربنا اللہ، جو لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارا رب ہے، پروردگار ہے، ہمارا خالق و مالک ہے، وہی ہماری سانسوں کی حفاظت کرتا ہے، ثم استقاموا، اور پھر جم جاتے ہیں. آج سب سے بڑی کمی اسی توحید کی ہے، اسی استقامت کی ہے، اسی پر جمنے کی ہے. ہم مسلمان کہتے ہیں لیکن جمے ہوئے نہیں ہیں، تقریر سنتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ ہم اللہ والے ہو گئے ہیں، اللہ کے سامنے سجدے میں جاتے ہیں، اب لگتا ہے کہ مافیا سے ہم سب کو، ہم نے دنیا و مافیا سب کو تج دیا ہے. لیکن اس کے بعد سلام پھیرنے کے بعد ہم اس قدر اپنے آپ کو دنیا میں مشغول کر دیتے ہیں کہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ مومن ہے، اللہ پر یقین رکھنے والا ہے. ایک مارکیٹ میں آپ چلے جائیے، ایک نوکری پیشہ انسان کے پاس چلے جائیے، اور ایک جھگڑا اور فساد کے ایک فتنے کے زمانے میں آپ چلے جائیے، انسان اپنے مسائل میں دیکھیں گے کہ اللہ والے اللہ پر، ثم استقاموا، استقامت نہیں ہے، وہ اس چیز پر جمے ہوئے نہیں ہیں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا قل آمنت باللہ، اتنا کہو بھائی کہ میں اللہ کو مان گیا، اللہ پر یقین لا دیا، اللہ پر ہمارا ایمان پورا ہو گیا، ثم استقم، پھر اسی پر جم جا. آج ہمارے مسائل کیوں اس قدر ادھر ادھر جا رہے ہیں؟ ایک مسلم آدمی کی توحید ایسے عام لوگوں کی توحید کی طرح، جیسے وہ روزی روٹی کے سلسلے میں دوسرے ڈر رہے ہیں، یہ بھی ویسے ہی ڈرتا ہے. بلکہ اللہ جل شانہ تو عرب کے مشرکین کے بارے میں فرمایا تھا وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ لَيَقُولُنَّ اللَّهِ فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ. ابو جہل سے آپ پوچھیں گے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، امیہ بن خلف سے پوچھیں گے، ابو لہب سے پوچھیں گے، کعب ابن اشرف سے پوچھیں گے، عرب کے ان سرداروں سے پوچھیں گے کہ تمہارا خالق کون ہے، تمہارا مالک کون ہے، چھوڑو تم کو، تم تو ایک بہت چھوٹی سی مخلوق ہو، ایک فرد ہو، یہ آسمان و زمین کس نے برپا کیا ہے، کس نے پیدا کیا ہے، کس نے بنایا ہے، وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ، اور چاند اور سورج کون لاتا ہے. تو جانتے ہیں ان کا کیا جواب تھا؟ بہت سوچنے کی ضرورت ہے، توحید کا ہم نعرہ لگا رہے ہیں لیکن توحید سے خالی ہے. اللہ جل شانہ فرماتے ہیں لَيَقُولُنَّ اللَّهِ، یہ سب ایک زبان ہو کر کے کہیں گے عرب کے مشرکین. اور کون مشرکین ہیں؟ یہ آج کے مشرکین کی طرح سے نہیں ہے، بلکہ وہ دنیا کے سب سے جاہل، سب سے زیادہ گوار اور سب سے زیادہ گئے گزرے لوگ ہیں. جاہلیت جہلا اور جاہلیت اولا کے یہ پیداوار ہیں، اور اللہ جل شانہ ان کے بارے میں فرمایا اولئک کالانعام، اب یہ جانور ہو چکے ہیں، انسانیت باقی نہیں ان کے اندر. بل ہم اضل، بلکہ جانوروں سے بھی یہ گئے گزرے ہیں، وہاں تک پہنچ گئے ہیں یہ. لیکن اللہ جل شانہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، ان کے بارے میں آپ پوچھیں گے کہ آسمان و زمین کس نے بنایا، سورج اور چاند کون لاتا ہے، تو لَيَقُولُنَ اللَّهُ، تو وہ کہیں گے کہ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں کرتا، یہ سب اللہ پر یقین رکھتے ہیں، اللہ کو مانتے ہیں. فَأَنَّا يُؤْفَكُونَ، ان کا صرف قصور یہ ہے کہ جب مصیبت آتی ہے، کوئی اولاد نہیں ہوئی، پریشان ہے، تو انا یوفکون، وہ ادھر ادھر بھٹک جاتے ہیں. کسی بڑے عالم کو دیکھ لیا، کسی بڑے مزار کو دیکھ لیا، کسی بڑے مٹھ سے اپنا تعلق لگا لیا، یعنی دنیا میں وہ مشغول ہو جاتے ہیں، دنیا والوں سے امیدیں رکھنا شروع کر دیتے. اسی طریقے سے کوئی مصیبت آئی تو وہ جناتوں کی پناہ مانگتے ہیں، کسی وادی میں چلے گئے، دشمن کا خوف ہے، جناتوں کا یلغار ہے، تو وہاں پر یہ کہتے ہیں کہ یہاں پر اس وادی کا سردار ہی ہمیں بچا سکے گا، میں اس کی پناہ میں آتا ہوں، میں فلاں کے پناہ میں جاتا ہوں، فلاں پارٹی ہم کو بچا لے گی، فلاں قوم ہمیں بچا لے گی. حالانکہ اللہ جل شانہ
لا عاصم اليوم من امر اللہ الا من رحم، کہا کہ بڑے بڑے طوفان آئیں گے، بڑی بڑی آندھی آئے گی، بڑے بڑے سیلاب آئیں گے اور دنیا تہو بالا ہو رہی ہوگی، اس وقت کون بچائے گا؟ کوئی آ کر کے نہیں بچائے گا. لا عاصم اليوم، حضرت نوح علیہ السلام کے طوفان سے بھی کسی کو نہیں بچنا ہے، بلکہ کون بچائے گا؟ صرف اللہ جل شانہ بتائیں گے. اللہ جس پر رحم کریں گے وہ بچے گا. ساری دنیا، ساری راوٹیاں، سارے بنکرز تیار کر لے، کوئی نہیں. آپ نے دیکھا کہ بڑے بڑے زلزلے آئے اور کھدائی کے بعد ایک مہینے کے بعد ایک بچہ، شیرخوار بچہ زندہ نکلا. پوری پوری جاپان کی آبادیاں بربادی میں تبدیل ہو گئی. لاتور میں، عثمان آباد میں، ہر جگہ آپ نے دیکھا اللہ جل شانہ بچاتے ہیں. ساری دنیا مل کر کے آپ کو فائدہ پہنچانے چاہے، اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذروک بشی، ساری دنیا مل کر کے ذرہ برابر نقصان پہنچانا چاہے نہیں پہنچا سکتی. جتنا اللہ نے لکھا ہوگا وہی ہوگا. اور ساری دنیا مل کے آپ کو نفع پہنچانا چاہے گی، نہیں نفع پہنچا سکتی. اس لیے اس توحید کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے موحدین کو، اہل حدیثوں کو، اہل توحید کو اس توحید پر حقیقی طور پر آنا پڑے گا. اور اسی طریقے سے آنا پڑے گا کہ مصیبتیں سامنے ہیں اور صاف صاف بیان ہو رہا ہے، موت سامنے مڑلا رہی ہے اور سولی پر لٹکائے جانے والے ہیں. اور جب وہاں یہ ہوا کہ صرف تمہاری جان بخش دی جائے گی، تھوڑی سی مہلت، تھوڑی سی اپنے ایمان کے بارے میں، اپنے نبی کے بارے میں تھوڑی سی گستاخی نہیں، وہاں صرف یہ تمنا کر لو کہ میری جگہ پر وہ ہوتے. حضرت خبیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ پڑھا ہوگا آپ نے، بخاری شریف کی روایت ہے کہ جب ان کو سولی پر لٹکایا گیا، لٹکانے جا رہے تھے، تو آخری خواہش پوچھی گئی تھی، کیا تھا وہ؟ توحید کی چیز تھی، دو رکعت نماز پڑھانی، اللہ سے اپنا رشتہ جوڑ کر کے اس دنیا سے جانا. اللہ کے پاس جانا ہے تو اللہ والا ہو کر کے جانا. ان کے سامنے بالکل موت، کوئی گھبراہٹ نہیں. اور اس سے پہلے ان کو یہ تھا کہ اللہ کے پاس جانا ہے تو کوئی چیز، تو کہا کہ استورا چاہیے، اپنے بال بنائیں گے، اللہ کے پاس صاف ستھرا ہو کے جانا ہے. جانتے ہیں آپ نے کیا کیا تھا؟ بہت زیادہ غور سے سنیے. اس وقت آتنکواد کا زمانہ ہے، دہشت گردی کا زمانہ ہے، ٹیررسٹ مسلمان کہے جا رہے ہیں. ایسا ستایا ہو انسان کوئی نہیں تھا، دھوکہ دے کر کے لایا گیا تھا، یہی بہت بڑا جرم تھا. اور اس کے بعد اس کو گولیوں کا نشانہ بنانے کے لیے اس پر حملہ ہوا تھا اور وہ بچ گیا تھا کسی طریقے سے، وہ قصہ آپ کو معلوم ہے. اور اس کو لا کر کے مہینوں قید رکھا گیا، اور اس قید کی حالت میں کوئی ذلت، آپ گوانتاما کے حکایات سن رہے ہیں، ابو غریب جیل کے قصے سن رہے ہیں، آپ تہاڑ جیل کی دردناک کہانیاں سن رہے ہیں. اور آپ نے نہیں دیکھا کہ توحید کیا چیز ہے، کہاں سے یہ چیزیں آتی ہیں، اور ایک ایمان والا کیسا کردار ادا کرتا ہے. اس جیل کے اندر جس قدر بعد کے حکایات بتاتے ہیں کہ اس جوان کو، اس مسلمان کو، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس متبع سنت کو جب اس طرح ملا کہ آج وہ آزاد ہو رہا، ابھی تھوڑی دیر کے بعد اس کو سولی پر چڑھایا جائے گا، تو کئی مہینے مسلسل اس کو عذاب میں رکھا گیا تھا، اس کے چہرے پر تھوکا گیا تھا، اس کو بھوکا پیاسا رکھا گیا تھا. ایسی حالت میں ایک مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے صحابہ کے آئیڈیل، کتاب و سنت پر چلنے والا، جب اس کو استورا ملا، جن ظالموں نے ستایا تھا، جنہوں نے بچوں کو یتیم کیا تھا، جنہوں نے گھر بار چھوڑایا تھا، اور آج پورا مکہ اس لیے جمع ہے، پورے قبائل اس لیے جمع ہے کہ آج اس کو سولی پر چڑھایا جائے گا، تو پورا شہر اس لیے جمع ہے کہ یہ تماشا دیکھے گا، بدلہ لیا جائے گا. چھوڑے کے بعد ایک بچہ کھیلتا ہوا آپ کے پاس آ گیا، چھڑا ہاتھ میں ہے، کئی مہینے سے اس بچے کی ماں نے ستایا ہے، اس کے باپ نے خرید کر کے مارا ہے، اس کے خاندان نے جشن منانے کی تیاری کی ہے کہ اس کو ذبح کیا جائے گا. آج بھی ایک بھیڑ مار رہی ہے، آج بھی طرح طرح کے الزامات لگ رہے ہیں. کردار کی، وہ کردار جو توحید اور کتاب و سنت سے ملی ہوئی ہو، اس کردار کو پیش کرنے کی ضرورت ہے. جیسے ہی دیکھا یہ بچہ، بخاری شریف کی روایت، فتلقات المرأة، ماں دہل گئی کہ جس کو اتنا ستایا ہے اور ابھی اس کو ذبح بھی کیا جائے گا، ساری تیاریاں ہو چکی، اس کو کیا کیا جائے؟ ڈر گئی کہ یہ جاتے جاتے یہ بدلہ ضرور لے لے گا. آج سے بہت سے لوگ پلان بنا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو جاتا، وہ جو سب سے بڑا ہتھیار تھا ہمارے پاس،
توحید کا سب سے بڑا ہتھیار تھا ہمارے پاس، اتباع سنت کا سب سے بڑا ہتھیار تھا، اخلاق اسلامی کا محمد الرسول اللہ صلی اللہ، اس کو بلا دیا. کیا کیا تھا؟ ماں ڈر گئی، فتلقاتل، کانپ گئی، دہل گئی یہ عورت کہ اب میرے بچے کی خیریت نہیں ہے، یہ آخری بدلہ ہے جو یہ لے کر کے اس دنیا سے اپنے دل کو ٹھنڈا کرے گا. ایک اہل حدیث کو، ایک صحابی کو، ایک مسلمان اور موحد کو اتنا گوارا نہیں. اس نے جلدی سے بچے کو دور کیا کہ یہ لو، یہ چھری اس کے لیے نہیں ہے، یہ تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری تربیت توحید پر کی ہے، اللہ سے ڈرنے والے ہیں. وہ تو جب جہاد ہو آمنے سامنے کا، وہاں بھی ہمیں حکم دیتے ہیں کہ لا یقتل شیخن، شیخ کو، بوڑھے کو، کسی مذہب کا ہو، کسی دھرم کا ہو، اس کو قتل نہیں کیا جائے گا. کسی مندر میں بیٹھے ہوئے پروہت کو نہیں قتل کیا جائے گا، کسی عورت پر ہاتھ نہیں اٹھایا جائے گا، کسی درخت کو نہیں کاٹا جائے گا. یہ پیغام لیا تھا اس لیے کہ الحمدللہ رب العالمین، ساری خوبیاں، ہر طرح کی بڑائیاں، ہر طرح کی اچھائیاں، سارے حسدوں کا، سارے فتنوں کا، سارے جغرافیائی جھگڑوں کا، سارے مذہبی لڑائیوں کا، سب کا خلاصہ یہ ہے کہ الحمدللہ تعریف اللہ کے لیے ہے. اللہ کی جس میں عظمت ہوگی، اسی بنیاد پر ہم اس کے بندوں کا، اس کی مخلوق کا کام کریں گے. اللہ کو خوش کرنا ہے تو اس بچے کو مار کر کے ہم کبھی بھی اللہ آپ کو خوش نہیں کر سکتے ہیں. ان ظالموں کا بدلہ اس بچے سے نہیں لے سکتے. انہوں نے اس بچے کو دور کر دیا. یہ بیان کرتی ہیں وہ جن کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ ہم نے کتنا ستایا تھا، کتنا مارا تھا، کس قدر بھوکے رکھے تھے. میں نے تو خبیب کو دیکھا تھا کہ کئی کئی دن جب بھوکے بے ہوش ہوتے تھے تو ان کے پاس دیکھتی تھی کہ وہ پھل جو مکے کی سرزمین والے کچھ نہیں جانتے کہ ایسا پھل اس موسم میں آ سکتا ہے، میں نے دیکھا کہ اس کو بھی کبھی کبھی وہ کھا رہے ہیں. ایسے توحید والوں کے لیے یہ ہر طرف سے یاتی حارث کو من کل مکان، ہر طرف سے ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں آنے شروع ہوتی ہیں. میں بات ختم کر رہا ہوں، میں آپ سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ موحدین ایسے ہوتے ہیں، اللہ پر ایسا یقین رکھتے ہیں، اور جب ان کو یہ سب کچھ کرنے کے بعد نمازیں جو پڑھی ہیں، کیا نمازیں ہوتی تھی ان کی. آپ انہی کے ایک ساتھی تھے، جب وہ تیر کی پہلا تیر آیا، دوسرا تیر آیا، چوتھا تیر آیا اور جسم میں لگتا جا رہا ہے، لیکن قرآن کی تلاوت اور قیام نماز کی نہیں چھوٹ رہی. اسی کے ساتھی تھے، اس سے زیادہ بڑے ایمان والے تھے، لیکن نماز ہلکی یہ پڑھی کہ ایسا نہ ہو کہ اللہ کے پاس جانے میں جو ہم کو یہ سولی پر چڑھائیں گے، ذبح کریں گے، اس میں ایسا نہ ہو کہ ان کے دلوں میں آئے کہ میں کچھ دیر اور اس دنیا میں رہنا چاہتا ہوں. اور اس وقت جب پیشکش ہوئی کہ تمہاری جگہ محمد ہوتے تو تھوڑی دیر کے لیے تم سوچو ذرا، تو اس وقت کیا کہا تھا کہ وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِنْ يَشَاءَ يُبَارِكْ وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ ذَنْبٍ كَانَ فِي اللَّهِ مَصِيرًا. تم کہتے ہو کہ یہاں محمد ہوتے، یہاں ہمارے لیڈر ہوتے، آج اسی چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج ہم اتنا بڑا پنڈال ہے، کیا تبصرہ ہمارا کہ بھائی اتنے لوگ تو نہیں تھے جتنا ہم چاہتے تھے، اتنے علماء تو نہیں آئے جیسے ہونا چاہیے تھا، اتنے انتظامات تو نہیں تھے، اس میں کوئی نہ کوئی کمی اور خامی تھی. ہم یہاں الجھے ہوئے ہیں، اور وہاں یہ ہے کہ جس کے خاطر جس نے بھیجا تھا کہ جاؤ اللہ کے راستے میں تبلیغ کرنی ہے، اور وہ جا کر کے دشمنوں کے ڈر گئے میں کہا کہ وہاں تو دھوکہ دے دیا، ہماری تو صحیح آؤ بھگت نہیں ہوئی، وہاں تو ہمیں صحیح طریقے سے لے جایا نہیں گیا، صحیح طریقے سے اسٹیج پر استقبال نہیں ہوا. یہ ہمارا حال ہے، یہ ہمارا طریقہ ہے. ہم کشاکش آئے تھے، رات ہی سے سفر کیا تھا اس جلسے کے لیے، لیکن وہاں جا کر کے کوئی پذیرائی نہیں تھی. یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم منافقین کے ساتھ، مشرقین کے ساتھ، کہ ہماری قوم کے لوگ کچھ حدیث کی باتیں سننا چاہتے ہیں، تقریر سننا چاہتے ہیں، 70 لوگوں کو حوالے کر دیا. آج ہم اپنی قیادت پر، اپنے ملک پر، اپنے آگے کے لوگوں پر، جلسہ کے انتظامیہ پر پتہ نہیں کتنے الزام لگاتے، اور ان 70 کو ذبح کیا گیا تھا، لے جا کر کے دھوکہ دیا گیا تھا. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو طائف میں مارا گیا اور ہر طریقے سے ستایا گیا، کبھی بد دعا نہیں کی تھی. یہ 70 دعات کے لیے آپ کے دل میں کیا جگہ تھی؟ آپ نے ایک مہینے تک مسلسل ریل و زکوان پر آپ نے بد دعائیں کی تھی، دھوکہ دے کر کے لے گئے اور ان کو قتل کر دیا، انہیں میں سے خبیب بچے ہوئے ہیں. وہاں کیا کیفیت تھی کہ تم کو چھوڑ دیا جائے، تمہاری جگہ محمد ہوتے تو کیا کہا تھا اس وقت؟
دو جملے کہے تھے. ایک تو یہ کہا تھا کہ صرف آپ اپنے گھر میں آرام سے ہوں لیکن ایک کانٹا بھی چبھ جائے اس کے بدلے میری جان بچ جائے, یہ مجھے گوارا نہیں ہے. دوسری چیز, وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا, جب اسلام کی حالت میں اللہ کی فرما برداری کرتے ہوئے اللہ کے دین پر اگر مجھے آج یہ پورا مکہ جمع ہوا ہے, اور آپ تاریخ میں پڑھیے کہ کس طرح کا جلسہ سجایا گیا تھا, کیسے مکہ ٹوٹ کر کے آیا تھا. ایک اس وقت ذبح کرنے کی بات تھی, میلہ لگا ہوا ہے, ایسے میں ایک یکا وہ تنہا انسان. آج ٹرینوں میں, راستوں میں, مختلف جگہوں پر ایک بھیڑ کے ذریعے سے پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے, اور پوری امت سمٹتی چلی جا رہی ہے, بلکہ اور زیادہ گمراہی کی شکار ہوتی جا رہی ہے, اللہ سے رشتہ اور زیادہ ٹوٹتا چلا جا رہا ہے. وہاں پر اور زیادہ ان کا مضبوط ہوتا تھا, اللہ سے توحید ان کا زندہ ہوتا تھا. اس وقت وہ کہتے تھے, اپنی قوم کے لیے سوچتے تھے, اپنے ملک کے لیے سوچتے تھے, تو کہتے تھے کہ ہماری استقامت ہی میں یہ ملک بچ سکے گا, یہ قوم بچ سکے گی. اللہم اہد قومی فإنہم لا یعلمون, انہوں نے یہ جو ظلم ڈھایا ہے یہ تو برباد ہو جائے گی, اس کو اس ظلم سے بچانے کے لیے ہمارے پاس نسخہ ہے کہ یہ اللہ والی ہو جائے اور توحید پر قائم ہو جائے, پھر سب بھائی بھائی ہو جائیں گے. یہ ان کا نسخہ تھا, اور صاف صاف کہا تھا, وَلَسْتُ أُبَالِي حِينَ أُقْتَلُ مُسْلِمًا عَلَىٰ أَيِّ جَمٍّ كَانَ فِي اللَّهِ مَصْرَعِي, کہا کہ جب اللہ کے راستے میں جب میں مجھے شہید کیا جا رہا ہے تو مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کس پہلو یہ لاش گرے گی. وَذَلِكَ فِي ذَاتِ الْإِلَٰهِ وَإِنْ يَشَاءُ, بلکہ اللہ کے لیے ہے, مجھے یقین ہے, تو اگر میرے روئے روئے میں ایک ایک بوٹی میں اللہ جل شانہ ایک ایک جان ڈالتا چلا جاتا, اور اسی طرح کا اللہ کے راستے میں اس کی فرما برداری میں یہ جان کھپتی جاتی, تو کہا کہ اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی, یہ اللہ کی رضا مندی ہمارے شامل حال ہوتی, میں اس میں خوش ہوتا. میرے بزرگوں, اسی توحید کو زندہ کرنے کی ضرورت ہے, اور یہی چیز سلفیان ہند عالم کی تھی کہ جب یہ دیش پورے طور پر ہر طریقے سے برباد ہو چکا تھا, انگریز نے پورے طور پر لوٹ لیا تھا, نہ ہندوؤں کی مندریں برقرار تھی, نہ مسلمانوں کے کانپور کا واقعہ, اور ہزاروں واقعات ہیں ہندوستان میں, یہ سب پیش آئے تھے. ایسے وقت میں موحدین تحریک شہیدین کے فرزندان کھڑا ہوئے تھے. اس علاقے میں مولانا ولایت علی آئے تھے, جس طریقے سے ان کے بھائی مولانا عنایت علی آئے تھے, مولانا ولایت علی جس طریقے سے انہوں نے بہار, بنگال, جہاں لاکھوں لاکھ بلکہ ایک کروڑ اہل حدیث ایک ہی جگہ ہیں, اس توحید کے شمع لے کر کے چلے تھے, کیونکہ اندرونی طور پر مسلمانوں کو بانٹنے کی اور ان کو لڑانے کی اور ڈیوائیڈ اینڈ رول کو پورے طور پر نافذ کر دیا تھا, اور وہابیت کے نام سے جس طریقے سے ان کو بدنام کیا تھا, خود مسلمان ان کے جان کے پیاسے ہو گئے تھے, ان کو الگ کر دیا تھا, اور دوسری طرف انگریز جیسا امپائر ان کے اوپر مسلط تھا, لیکن توحید کی شمع لے کر کے بڑھے تھے, تو یہ دیش آزاد ہوا, جس کا گاندھی بھی اعتراف کرتے تھے, اور وہ کہتے تھے, میں ایک بات اور جلدی سے کہہ دوں, روادار کون ہوتا ہے؟ اس وقت کا موحد ایک بہت بڑا موحد تھا, جس کے اثرات آج بھی ہیں, وہ سر سید احمد خان تھے. گاندھی جی کہتے تھے کہ ہندوستان میں اگر کسی نے قومی یکجہتی کا, قومی خیر سگالی کا, انسانیت کی بھائی چارے کا, اور کلکم من بنی آدم, ساری آدم کی اولاد ہیں, خلقکم من نفس واحدہ, ایک ہی خون سارے آدی باشیوں سے لے کر کے سب کے جسموں میں دوڑ رہا ہے, تو یہ صرف یہ نعرہ اور صرف یہ پیغام سر سید احمد خان نے سب سے پہلے ہندوستان کو دیا تھا, جو صاف صاف کہتے تھے کہ بھارت ایک ایسی دلہن ہے جو صحیح معنی میں یہی سے اس کی بھارت جس کی دو آنکھیں ہیں اب بڑی خوبصورت ہیں, حور عین ہیں, اور اس کی ایک آنکھ ہندو ہے اور ایک آنکھ مسلمان ہے, اور اس میں سے اگر ایک آنکھ تھوڑی بھی بھینگی ہو گئی تو کہا کہ یہ دلہن کی خوبصورتی نہیں رہ سکے گی, یہ دیش نہیں رہ سکے گا. لیکن اگر اس دلہن کو کسی طریقے سے سجانے یا بچانے میں یا اس کو کسی طریقے سے لینے میں اگر اس کی ایک آنکھ چلی گئی تو یہ دلہن, وہ خوبصورت دلہن نہیں رہ سکے گی, یہ سر سید احمد خان کہتے تھے. اور مولانا ابوالکلام آزاد نے تو آخری وقت میں جب گاندھی جی بھی پٹیل کے سامنے, جناح کے سامنے, اور فرقہ بندیوں دیا جو یہاں پر کی گئی تھی, اس کے آخری وقت میں جب ہتھیار ڈال دیا تھا, اور یہ مرد مجاہد اور یہ دونوں اہل حدیث کیمنٹ پلانٹ سے جب واپس آیا تو اس کو خبر دی گئی نکلتے ہی کہ دیش کے بٹوارے کی آخری خط جو کھینچی گئی ہے اس پر گاندھی جی بھی نے مہر لگا دی ہے, حالانکہ صبح یہی طے کیا تھا کہ اب یہ بٹوارا نہیں ہو سکے گا. گاندھی جی نے کہا تھا کہ ہماری لاش سے
ہماری لاش سے ساری قوم گزر جائے گی لیکن بٹوارے پر راضی نہیں ہوں گے. تب ابوالکلام آزاد وہاں سے اٹھ کر کے گئے تھے, لیکن شام کو آئے تو ہندوستان کا نقشہ بدلا ہوا تھا, بھارت بدل گیا تھا, اکھنڈ بھارت اب یہ ٹکڑوں میں بٹ گیا تھا اور انگریز کی سیاست کامیاب ہو چکی تھی. آج دیش ہی نہیں ساری دنیا, جہاں جہاں یہ بٹوارے ہوئے ہیں آپ نے عرب دنیا کی دلت در دیکھ لی ہے. آج دل اس طریقے سے نکل نکل کر کے سامنے آتا ہے, آپ اس کو تصور نہیں کر سکتے. اس وقت ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ گاندھی جی کیا کیا آپ نے, اور اس وقت کہا تھا کہ میں نے پٹیل اور جناح اور کیبنٹ پلان ماؤنٹ بینٹن, اور کہا کہ ان سب کے پلان کے سامنے میں نے ہتھیار ڈال دیے. لیکن ابوالکلام آزاد نے کہا تھا کہ میں اسی چیز پر میں نے کل ہی اعلان کیا تھا کہ اگر تو مینار کے بلندیوں پر آ کر کے آسمان سے ایک فرشتہ یہ اعلان کرتا ہے کہ بھارت کی آزادی مل جائے گی اور یہاں پر انسان بھارتیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی, لیکن صرف ہندو مسلم بٹوارے کی بنیاد پر یہ آزادی ملے گی, تو میں اس سے کبھی بھی قبول نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے دیش کی آزادی تھوڑی دیر کے لیے ٹلتی ہے تو اس میں یہ دیش کی تھوڑا سا نقصان ہوگا. لیکن اگر ہندو مسلم کے بٹوارے کے بعد اس طرح کے ہزار پروانے آزادی کے ملتے ہیں تو مانوتا کا انسانیت کا یہ بٹوارا ہمیں قبول نہیں ہے. یہ ایک موحد تھا جو ابوالکلام آزاد تفسیر لکھنے والا تھا, جو الحمدللہ رب العالمین کی تفسیر جس نے لکھی تھی. یہ ہماری تاریخ ہے, ہم کو ضرورت ہے کہ یہ موحدین سب سے پہلے سامنے آئیں. اللہ جل شانہ ہماری جماعت کو, ہماری جمعیت کو, قوم ملت کو اور انسانیت کو صحیح معنی میں اس توحید پر گامزن کر دے جس سے ساری انسانیت کا کلیان اور بھلا ہونے والا ہے, اور ہمارے اجتماع کو قبول فرمائے, ہمارے علماء کرام کی حفاظت فرمائے, ان کو اور زیادہ قوت و ہمت اور پر تاثیر بات کرنے کی اور احتسام بحبل اللہ احتسام بالکتاب و سنہ کی مزید توفیق ارزانی فرما دے اور بھائی بھائی بنا دے, اور ہمارے عوام اور جنتا اور خاص طور پر ہمارے رام کپم کی سرزمین کو اللہ جل شانہ توحید کے لیے مثالی جگہ بنا دے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن المجید ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.